बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, बुल्ले शाह जो हमारे बहुत बड़े शायर, मेरे मुर्शद, मेरे रहनुमा, उन्होंने जो केओस का जब टोटल अनार्की फैली हो और बहुत ज़्यादा मुआशरा डिवाइड हुआ हो, उसके बारे में एक एक्सप्रेशन यूज़ किया हुआ है, शक शुबेदा वेला। यानी एक ऐसा टाइम, एक ऐसा पीरियड कि जब लोग ये नहीं सुनते हैं कि आप क्या कह रहे हो, बल्कि आप जो भी कह रहे हो उसमें से कुछ ना कुछ मतलब निकाला जाता है। अब कल आपको याद होगा हमारा प्रोग्राम हुआ, तो उससे पहले मुलाकात हुई थी जनाब वजीर आजम की, वजीर आला पंजाब के साथ। तो उसमें बात आई कि 17वीं तरमीम, तो मैंने ऐसे ही कह दिया। मैंने कहा कि भाई ये जनाब वजीर आजम साहब ये कैसे कर सकते हैं जब तक उनका, क्योंकि आइन में तरमीम के लिए 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होती है। आज मुझे बहुत सारे लोगों ने, क्योंकि बहरहाल यूसुफ रजा गिलानी साहब का भी अब किला मजबूत हो रहा है, उनके फोन आए, कहने लगे साहब आप तो मारे जाएंगे, आप क्या कर रहे हैं आप, वो बिल्कुल। मैंने कहा भाई मैंने तो एक सवाल किया था और वाकईतन किया था। मेरी सारी बात का मकसद ये था कि आप कायदे ईवान हैं, आप चीफ एग्जीक्यूटिव हैं इस मुल्क के, 1 साल हो गया है ऑलमोस्ट आपको आए हुए। अब आप बातें ना करें बल्कि इनिशिएटिव्स लेना शुरू करें, और उस सिलसिले में आज जैसे जो बात फौरन हो सकती है, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल डिले क्या करना, बस जी खत्म करने का वादा। हाँ बिल्कुल। और प्राइम मिनिस्टर ने आज देखें, सबसे पहले तो हमें देखना चाहिए एग्जैक्ट कि प्राइम मिनिस्टर ने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के खात्मे के हवाले से क्या बयान दिया है, और उस बयान को पहले देखते हैं और उसके बाद फिर हम डिस्कशन जारी रखे हुए। पहले देखते हैं प्राइम मिनिस्टर का बयान। का जो इदारा है वो जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में बनाया गया था, जिस पे जब असेंबली में बिल लाया गया था तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसको अपोज किया और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने भी इसको अपोज किया, और बहुत सी और जमातें भी थी जिन्होंने अपोज किया। ने उस वक्त भी नहीं माना था, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब ने भी नहीं माना था, और पाकिस्तान की बड़ी जमातों ने भी नहीं माना था, चूंकि उसकी वजूहात है। चूंकि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का जो इदारा है वो बनाया गया था, वो एक एक्ट होता है, और एक्ट जो होता है वो कोई कानून का हिस्सा नहीं होता। दूसरा, अगर होता भी वो ऑर्डिनेंस विद एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत बनाया गया था, सिंपल मेजॉरिटी से वो हट सकता है। तो वो हमने लेजिस्लेशन के लिए ऑलरेडी डायरेक्टेड द लॉ मिनिस्टर कि वो उसको बिल मूव करें, हम उसको खत्म कर देंगे। इन प्रिंसिपल सदर साहब और मैंने बैठ के हमने ये फैसला किया है हम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इदारा खत्म कर। हाँ जी, इन प्रिंसिपल बहरहाल उन्होंने सदर साहब का नाम लिया। वो जो तासुर है, खबरें भी निकल रही हैं कि पहले दिन से वो उधार खा के बैठे हुए थे प्राइम मिनिस्टर आसिफ जरदारी के बारे में, 6 माह उन्हें पता नहीं चला, और अब वो तकड़े हो गए हैं, और कहने वाले भी उन्हें कह रहे हैं कि भाई तकड़ा बन शेर बन शेर। वजीर आजम फिर आज अपना एजेंडा सेट कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन फिर भी उन्होंने बड़े प्यार से कहा कि क्योंकि सारी जमातें और फिर सदर साहब से भी मुशावरत है। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के ऊपर पहले भी एक डिबेट चल रही थी इस मुल्क में, और जब से काबीना की दफाई कमेटी दोबारा एक्टिवेट हो गई थी, उसके बाद मेरे ख्याल में ये वैसे पस मंजर में चली गई थी। लेकिन आपको याद होगा कि मैंने फिर वही मैं कह रहा हूँ कि बदकिस्मती से हम लोग बेसिक इश्यूज की तरफ नहीं आते हैं, यही सोचते रहते हैं कि आज मुश्ताक ने ये क्या कह दिया, नुसरत ने क्या कह दिया, ये तो फलां के साथ हो गया। नहीं, मैंने उस वक्त भी ये कहा था कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल एक एक्ट की सूरत में मौजूद है। जब आप मुश्ताक, जब तक आप किसी चीज को अनडू नहीं करते हो, हाँ, तो फिर उसको फिर जाहिर है वो मौजूद रहेगी, वो तो किसी वक्त भी एक्टिवेट हो सकती है। और इसके पीछे एक बड़ी हिस्ट्री है। 85 से मैंने सीरियस हार्डकोर 24 घंटे का सियासी जर्नलिज्म शुरू किया। बहुत नौजवान था तुम्हारे जितना उस वक्त, तो उस वक्त ज़ियाउल हक साहब थे, तो उन्होंने नॉन पार्टी इलेक्शन करवाए थे। तो जब वो कर रहे थे 8वीं तरमीम के मौके पर, तो सबसे ज्यादा इसरार उनका ये था कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बनानी है। उसके बाद से ये हुआ कि फारूक लगारी साहब ने बनाई 1997 में, उससे मिलता जुलता इदारा CNCDMS उसका नाम था,
اس کے بعد یہ ہوا کہ جیسے ہی پھر مشرف صاحب نے اقتدار سنبھالا تو انہوں نے بنائی، اور اس کے بعد جب انہوں نے اقتدار منتقل کیا تو کیا، تو اس سے بھیا ایک بات بہت چلتی تھی کہ غالباً ہمارے یہاں کی جو نیشنل سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ہمیں نیشنل سیکیورٹی کونسل، نیشنل سیکیورٹی کونسل کے اوپر آپ کو یاد ہوگا کہ جب جنرل جہانگیر کرامت چیف آف آرمی اسٹاف تھے، انہوں نے نیول وار کالج میں اسٹیٹمنٹ دی، کے بعد استعفیٰ دینا پڑے گا، میاں صاحب نے بلایا اور کہا کہ خدا حافظ۔ اچھا، اس سارے معاملات کو نیشنل سیکیورٹی کونسل کی کیا تاریخ رہی ہے، کیسے بڑھتی رہی ہے، اس کو بہت قریب سے پہلے ایک صحافی کے طور پر، ایڈیٹر مسلم کے طور پر مشاہد حسین سید نے دیکھا، پھر اس کو خدا حافظ کہا گیا تو اس وقت وہ نواز شریف کے 2/3 میجورٹی والے جب وہ وزیر اعظم تھے تو ان کے بڑے طاقتور وزیر اطلاعات تھے، اور اس کے بعد جب یہ دوبارہ بنی تو وہ پاکستان مسلم لیگ قاف کے سیکرٹری جنرل بھی ہوئے، تو وہ ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں، ان سے میں پوچھ لیتا ہوں کہ وہ اس کی کر لیں۔ جی السلام علیکم مشاہد صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 1985 کے بعد جو الیکشن ہوئے تھے اس وقت بھی ضیاء الحق نے اس پر بہت زور دیا تھا، نیشنل سیکیورٹی کونسل پر۔ اس کے بعد فاروق لغاری صاحب نے بھی اٹیمپٹ کیا تھے اس کو ریوائیو کرنے کے۔ اب آج وزیر اعظم صاحب نے اس کو کہا کہ ختم کرنا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں آپ نیشنل سیکیورٹی کونسل کے بارے میں جنرلی؟ یہ بات صحیح ہے آپ کی کہ ہمارے ہاں فوج میں جو ذہن رہا ہے اس میں نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ساتھ ایک لگاؤ رہا ہے، ایک تعلق رہا ہے اور ایک چاہت بھی رہی ہے، اور وہ بیسیکلی سیاسی طور پر تھا، جو آپ کہہ سکتے ہیں ٹرکش ماڈل کی وجہ سے، کہ ٹرکی میں ایک سٹرونگ نیشنل سیکیورٹی کونسل جہاں اس کا پریزیڈنٹ پریزائڈ کرتا ہے اور سارے سروس چیفز بیٹھتے ہیں، تو وہ ہمارے ذہن میں رہا۔ اس سے پہلے یحییٰ خان صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا، پھر جنرل جہانگیر کرامت صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا، تو یہ ایک رہا ہے۔ لیکن میرے خیال میں ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں یا لوگوں میں جو ان کے حامی رہے ہیں ان میں کنفیوژن بھی رہی ہے کہ یہ ادارہ کرے گا کیا، اس میں کون ہوگا اور کس قسم کا چیز ہوگا۔ صرف نام سے کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل ہو تو کام بن جائے گا، اور آپ کو پتا ہے کہ ضیاء الحق بڑا ہوشیار تھا جب اتنا دباؤ پڑا، اور آپ نصر صاحب اس وقت بڑے یو ور اینڈ ناؤ آر اسٹل اسٹار پولیٹیکل رپورٹر، آپ نے مسلم اخبار میں ساری رپورٹنگ کی تھی، 6 مہینے بحث چلی تھی اس پر، 6 months اس پارلیمنٹ میں، آخر میں اس نے وڈرا کیا تھا نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ایشو پر 58 پر اس نے کہا ٹھیک ہے اس کو رہنے دیں، یہ اس میں کنسیڈ کر گیا تھا۔ تو اس کا مطلب ان کی اقتدار کے لیے وہ اتنا کلیدی کردار نہیں تھا نیشنل سیکیورٹی کونسل کا جو پہلے سمجھا جاتا تھا۔ مشاہد صاحب بالکل درست فرما رہے ہیں، وہ جو 1985 والا جو ہاؤس تھا وہ نان پارٹی بیس پہ الیکٹ ہوا تھا، لیکن جب دوبارہ نیشنل کونسل بنی، سیکیورٹی کونسل بنی، تو اس میں جماعت اسلامی اور MMA بھی تھی اس میں، اور پھر باقی پارٹی ان کی اپروول بھی تھی، پھر ان کا احتجاج بھی تھا، یہ سارا معاملہ تھا۔ جنرل ضیاء الحق کے صاحب کے تجربے کے بعد شاید آرمی نے اس وقت سوچا کہ ہمیں اس طرح کے ایک فورم چاہیے، اس لیے نیشنل سیکیورٹی کونسل بننی چاہیے۔ وہ تو زبردستی کروا لیا انہوں نے، اور وہ بھی ٹریڈ آف ہوا تھا وردی کے حوالے سے۔ لیکن نصر صاحب آپ نے یہ بھی دیکھا کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل 12 اکتوبر کے بعد قائم کر دی تھی انہوں نے، پہلے 2 سال کے اندر ہی 4 مختلف نوٹیفیکیشن انہوں نے دیے، اس کی کمپوزیشن کے بارے میں، کون ممبر ہوگا، اس کے رول کے بارے میں، پھر کہا گیا کہ جو ممبرز ہوں گے they will serve at the pleasure of the president، پھر انہوں نے کہا کہ یہ ایڈوائزری باڈی ہوگی، پھر انہوں نے کہا کہ ہاں اس میں جو اسلامی نظریات ہیں اس کو بھی شامل کر دیا اس کے مشن سٹیٹمنٹ میں، اور قرارداد مقاصد کو بھی آگے۔ تو میرے خیال میں ہماری اسٹیبلشمنٹ کے اندر اس کے بارے میں کنفیوژن رہی ہے، چاہت ضرور، خواہش ضرور کہ ایک ادارہ ہونا چاہیے جہاں ہم ڈومینیٹ کریں، لیکن اس ادارے کا رول کیا ہوگا، افادیت کیا ہوگی، صرف ادارہ بنانے سے تو بات نہیں بنتی نا۔ اور رزلٹ یہی ہوا کہ اب نیشنل سیکیورٹی کونسل مشرف صاحب کے دور میں بھی اس نے ایک بڑا مجھے فیصلہ بتایا جو ان کے نیشنل سیکیورٹی کونسل میں ہوا، سارے فیصلے جب وہ وردی میں تھے وہ کور کمانڈرز کانفرنس میں ہوتے تھے۔ میری تنقید یہ رہی ہے کہ جس نیشنل سیکیورٹی کونسل میں آپ کے فیڈرل گورنمنٹ کے نمائندے ہی نہ ہوں، ڈیفنس منسٹر، انٹیریئر منسٹر، فارن منسٹر، چاروں صوبائی وزراء اعلیٰ، ہاں ایک اچھی بات ہی لیڈر آف اپوزیشن، چیئرمین سینٹ، اسپیکر نیشنل اسمبلی، لیکن وہ نیشنل سیکیورٹی کیا کرے گی جو فارن منسٹر